अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान और आज हम देखेंगे कि मुल्की सियासत में दायरों का सफर तो 76 बरस से जारी है। कहीं ऐसा तो नहीं कि 2024 का इलेक्शन 2018 के इलेक्शन का एक्शन रीप्ले ही साबित हो जाए। नाज़रीन, इलेक्शन 2024 की तारीख का ऐलान तो हो चुका है, लेकिन हालात और वाक़यात से यूं लगता है कि हम 2018 का इलेक्शन रीप्ले देखने जा रहे हैं। खबरें सुने तो महसूस होता है कि बस नामों की तब्दीली के साथ 2018 की खबरें ही सुन रहे हैं। मुल्की सियासत जहां से 2018 में गुजर रही थी, 5 बरस का चक्कर काट कर आज भी वहीं से गुजर रही है। आजकल किस्मत नवाज शरीफ को वहां ले आई है जहां से 2018 में इमरान खान गुजरे थे। उस वक्त इमरान खान को भी यह एतराज था कि उन्हें लाडला क्यों कहा जाता है, और आजकल यही एतराज मियां नवाज शरीफ को है। इसीलिए खबरों के मुताबिक उन्होंने मंशूर कमेटी को कहा है कि उनको लफ्ज लाडला की छाप से निजात दिलवाई जाए। मुल्की सियासत में लाडला का लफ्ज सबसे पहले इमरान खान के लिए 2013 में इस्तेमाल हुआ, लेकिन वो इलेक्शन मुस्लिम लीग नून जीत गई। 5 बरस कबल मुस्लिम लीग नून अपनी इलेक्शन मुहिम में इमरान खान को लाडला कहा करती थी, और आजकल सियासी जमातें यही लफ्ज मियां नवाज शरीफ के लिए इस्तेमाल कर रही हैं। ये सिर्फ तराजू नहीं है, ये इंसाफ का तराजू है। इसका जो पलड़ा झुका हुआ है, उसमें कौन बैठा है? उसमें लाडला बैठा है। तो पूछा नहीं नैब ने, इसलिए नैब इमरान खान नैब का लाडला है, पंजाब हुकूमत का लाडला है, मगर इस मुल्क के अंदर लाडलों की कोई गुंजाइश नहीं। इमरान खान का जो लाडलापन है, उसको प्रोटेक्शन देने वाले अगर अपनी इस रविश को छोड़ दें तो इमरान खान को सॉर्ट आउट करना 3 दिन से ज्यादा का काम नहीं है। लाडले को तो आप उसकी नहली आप रोक देते हैं, मेयार कबूल नहीं करेंगे। लोगों को क्रश करके कोई ऐसे अपने सुपर किंग और सुपर लाडले ला करके यहाँ बिठाने की कोशिश करते हैं, तो नुकसान किसका है? हमारी रियासत का है। लाडले का टैग भी उसी जगह से गुजर रहा है जहां से वो 5 बरस कबल गुजरा था। 2018 में मरियम नवाज ने तराजू के उस पलड़े को झुका हुआ कहा था जिसमें लाडला बैठा हुआ था। आजकल उन्होंने इस बारे में खामोशी इख्तियार कर रखी है कि तराजू बराबर हैं या नहीं, और कौन लाडला है जो इस वक्त भारी पलड़े में बैठा हुआ है। इलेक्शन से कबल सियासी जमातों की सफबंदी को देखें तो भी यही लगता है कि मुल्क में इलेक्शन रीप्ले हो रहा है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी भी उसी जगह पर है जहां से वो गुज़िश्ता इलेक्शन में गुजरी थी। बाप पार्टी उस वक्त इमरान खान के साथ हाथ मिलाने के लिए खड़ी थी, आज वो मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद को बेकरार नजर आती है। याद रहे कि कुछ अरसा पहले तक इसी बाप पार्टी के बारे में मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज के ख्यालात कुछ और थे। जानते हैं कि बाप अपने बाप के कहने में किसी को के बगैर किसी को वोट नहीं करता। बाप का जब हुक्म होता है तो वो हुकूमती बेंचेस के ऊपर जाके बैठ जाते हैं। बाप का जब हुक्म होता है तो वो ऑपोजिशन बेंचेस पे आके बैठ जाते हैं या इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। बात सिर्फ बाप पार्टी तक महदूद नहीं, बल्कि जुनूबी पंजाब की सियासत में भी इलेक्शन रीप्ले ही नजर आ रहा है। जुनूबी पंजाब के इलेक्टेबल्स भी उसी जगह है जहां से वो पिछले इलेक्शन में गुजरे थे। इन इलेक्टेबल्स ने गुज़िश्ता इलेक्शन से कबल नवाज शरीफ का साथ छोड़कर इमरान खान की हिमायत की थी। अब ये सारे नवाज शरीफ का झंडा उठाकर एक बार फिर मैदान में उतरने को तैयार बैठे हैं। उस वक्त जुनूबी पंजाब सूबा महाज बनाया गया था, अब कोई नया महाज बनाए बगैर ही ये सारे लोग मुस्लिम लीग नून के साथ जुड़ गए हैं कि राना सनाउल्लाह को भी जुनूबी पंजाब की 46 में से 35 नशिस्तें क्लियर नजर आ रही हैं। नाज़रीन, सियासी कायदीन के हवाले से देखें तो सवाए इलेक्शन रीप्ले के और कुछ नजर नहीं आ रहा। नवाज शरीफ अब वहां हैं जहां से 2018 में इमरान खान गुजरे थे। अब इमरान खान जेल में हैं, 2018 में नवाज शरीफ जेल में थे। इलेक्शन 2018 से पहले मियां नवाज शरीफ को जेल में सहूलियात फराहम करने के मुतालबात सुनने को मिलते थे। अब इलेक्शन 2024 से पहले ऐसे ही मुतालबात इमरान खान के हवाले से सुनने को मिल रहे हैं। उस वक्त नवाज शरीफ को मनी लॉन्ड्रिंग और दीगर इल्जामात में बहुत से मुकदमात का सामना था। अब इमरान खान को साइफर समेत 200 के करीब मुकदमात भुगतना पड़ रहे हैं। सियासी कायदीन ही नहीं, कारकुनों के हवाले से भी देखें तो भी इलेक्शन रीप्ले ही नजर आ रहा है। जहां से मुस्लिम नून के कारकुन गुजरे थे, अब वहां से तहरीक इंसाफ के कारकुन गुजर रहे हैं। 2018 के इलेक्शन से कबल मुस्लिम लीग नून के कारकुन गिरफ्तारियों का सामना कर रहे थे और लीगी रहनुमाओं पर केसेस बनाकर उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा था। यही सब कुछ अब तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, जिसके कारकुन गिरफ्तारी से बचने की कोशिशों में हैं और रहनुमाओं की अक्सरियत प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तायब हो चुकी है या गायब हो चुकी है। नाज़रीन, मुल्क की सियासी सूरत हाल और 2024 के मुमकिना इलेक्शन रीप्ले के हवाले से हम 8 सवाल पूछते हैं। सवाल नंबर 1,
2018 کے الیکشن میں کوئی بھی سیاسی جماعت سادہ اکثریت حاصل نہیں کر سکی تھی اور تحریک انصاف کو دوسری جماعتوں کے ساتھ اتحاد کرنا پڑا تھا۔ کیا الیکشن 2024 میں کوئی جماعت سادہ اکثریت حاصل کرنے میں کامیاب ہوگی یا پرانی تاریخ ہی دہرائی جائے گی؟ سوال نمبر 2، 2018 میں تحریک انصاف نے MQM پاکستان، بلوچستان عوامی پارٹی، GDA اور مسلم خاف کو ساتھ ملا کر حکومت بنائی تھی۔ اس بار کیا یہ ساری جماعتیں مسلم لیگ نون کی اتحادی ہوں گی؟ سوال نمبر 3، میڈیا رپورٹس کے مطابق نواز شریف اپنے آپ کو لاڈلا کہنے پر نالاں نظر آ رہے ہیں اور نہ ہی ان کو یہ بات پسند ہے کہ ان کی جماعت کو اسٹیبلشمنٹ کا فیورٹ کہا جائے۔ اب مسلم لیگ نون کی منشور کمیٹی کو یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے کہ وہ اس مسئلے کا کوئی حل نکالیں۔ جہاں میاں صاحب کے چھوٹے بھائی خود کو اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا کہتے ہیں، وہاں منشور کمیٹی نواز شریف کی کیا مدد کرے گی؟ سوال نمبر 4، پاکستانی سیاست میں زیادہ وقت نہیں گزرتا کہ ایک وزیر اعظم کہتا ہے کہ مجھے کیوں نکالا اور کچھ عرصے بعد دوسرا وزیر اعظم پوچھ رہا ہوتا ہے کہ مجھے کس نے نکالا۔ کیا وجہ ہے کہ ہمارے سیاستدان کچھ نہیں سیکھتے اور لاڈلا بننے کی دوڑ کیوں تھمنے کا نام نہیں لے رہی؟ سوال نمبر 5، ایک جماعت جہاں دل کرتا ہے جلسے کر رہی ہے اور دوسری جماعت کو کارنر میٹنگ کی بھی اجازت نہیں ملتی۔ اس بات سے کیا اس تاثر کو تقویت نہیں ملتی کہ لاڈلے پن کا کھیل ابھی جاری ہے، یہ کھیل کبھی ختم نہیں ہوگا؟ سوال نمبر 6، 2018 میں نواز شریف جیل میں تھے اور آج عمران خان جیل میں ہیں۔ 5 سال پہلے تحریک انصاف امید سے تھی، آج مسلم لیگ نون امید سے ہے۔ 3.5 سال بعد عمران خان کے ساتھ جو سلوک ہوا، کیا وہی سلوک کچھ عرصے بعد نواز شریف کے ساتھ دوبارہ ہوگا؟ سوال نمبر 7، مسلم لیگ نون کا کہنا ہے کہ نواز شریف کو ایک سازش کے ذریعے 2017 میں نااہل کروایا گیا اور اب ان زیادتیوں کا ازالہ کیا جا رہا ہے۔ کیا ایک جماعت کے ساتھ زیادتی کے ازالے کے لیے دوسری جماعت کو دیوار سے لگانا ضروری ہے؟ سوال نمبر 8، 2018 کے انتخابات سے پہلے مسلم لیگ نون کو خلائی مخلوق اور محکمہ زراعت کی کارروائیوں کا سامنا تھا۔ اس وقت تحریک انصاف ایسی کارروائیوں کی حمایت کر رہی تھی۔ آج وقت بدلا ہے، تحریک انصاف نشانے پر ہے اور مسلم لیگ نون ایسی کارروائیوں کی حمایت کر رہی ہے۔ خود کو جمہوری کہنے والی جماعت کب قبولیت کو چھوڑ کر صرف مقبولیت پر انحصار کرے گی؟ ان تمام سوالوں کے جوابات ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک سے پہلے میں بات کر رہا تھا کہ کیا 2024 کا الیکشن 2018 کا الیکشن ریپلے بننے جا رہا ہے اور اس مرتبہ لاڈلا کون ہوگا، اور یہ لاڈلے کی جو چھاپ لگ رہی ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کے اوپر، آخر یہ صحیح ہے یا یہ ختم ہو جائے گی وقت کے ساتھ ساتھ؟ اسی پہ مزید بات کریں گے۔ اور بھی بہت سی ڈیولپمنٹس ہیں۔ آج بتایا گیا ہے کہ نیب کے کیس کے اندر بھی اب عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈال دی گئی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ خبر بھی آئی کہ ان کی اہلیہ بشرا بی بی کا نام اب ECL کے اندر بھی ڈال دیا گیا ہے۔ تو عمران خان صاحب کی مشکلات بھی بڑھتی جا رہی ہیں۔ اپنے پینلسٹ کا انٹروڈکشن کراتا ہوں۔ سابق وفاقی وزیر اور سینئر سیاستدان فیصل واوڈا صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہمیں جوائن کر رہے ہیں مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما نہال ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ استحکام پاکستان پارٹی کی ترجمان اور سینئر رہنما ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ۔ تمام مہمانوں کو بہت بہت شکریہ۔ فیصل واوڈا صاحب، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، یہ بڑی پریشانی پائی جاتی ہے مسلم لیگ نون کے رینکس کے اندر، اور خبر یہ آئی، ایک اخبار نے یہ رپورٹ کیا کہ جی نواز شریف صاحب جو ہیں اس سے بڑے ناخوش ہیں کہ ان کے اوپر لاڈلے کا یہ ٹیگ لگ رہا ہے۔ صحیح ناراض ہیں؟ غلط ٹیگ لگ رہا ہے آپ کی نظر میں؟ بہت شکریہ منصور صاحب۔ دیکھیں، یہ تو اب ٹیگ لاڈلے سے لے کر سلیکٹڈ تک لگے گا ہی، اور کیونکہ چیئرمین تحریک انصاف نے پلیٹ میں رکھ کے یہ جمہوری نظام کے تحت میاں صاحب کو واپسی سمیت کیمپیننگ سمیت ان کی جو ہوا چل رہی ہے، اور آپ کو پتہ ہے پاکستان میں جب ہوا چل جائے اور بیوروکریسی کا جو سر ہے وہ دوسری طرف مڑ جائے تو آپ کو سمجھ آنا چاہیے کہ ہو کیا رہا ہے۔ تو میں تو پہلے بھی آپ کے پروگرام میں اور بہت سارے پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ میاں صاحب، IPP، پھٹک، آزاد، MQM، GDA، باپ تایا، ماما تایا سب مل کر ایک حکومت بنا دیں گے مائنس پیپلز پارٹی فار دیئر اون ریزنز۔ اور دوسرا یہ کہتے ہیں کہ لاڈلا اور سلیکٹڈ تو اس ملک کے اندر رہے گا۔ اگر آپ ہمیں کہ ہم لاڈلے نہیں تھے تو ہم بھی لاڈلے تھے، لیکن اگر آپ مجھے کھل کے بات کرنے کو کہیں گے تو میں فوج کو، اسٹیبلشمنٹ کو اشارے کنائے میں اس لیے بات نہیں کروں گا کہ کوئی لاڈلا بنتا ہے ایکچولی عدالتی نظام سے۔ اس ملک میں جب عدالت 50 روپے کے سٹیمپ پیپر پہ جانے کی اجازت دے دے اور کسی کی زندگی موت کا فیصلہ پوچھ لے، اور یہی عدالتیں پھر کسی کو صادق امین کی چٹ دے دیں، چاہے وہ تحریک انصاف کے چیئرمین کیوں نہ ہو، اور یہی عدالتیں
چاہے پیپلز پارٹی کو اینٹ سیٹ بجانے کے بعد آنے کی کلین چٹ دے دے, اور یہی عدالتیں اور عدالتی خوبصورت نظام ایک لینڈ کروزر سے بلوچستان میں جان سے مارنے والے سپاہی کو باعزت بری کر دے, تو اس عدالتی نظام سے جو لاڈلا نکلتا ہے وہ ایکچولی لاڈلا ہوتا ہے, اور سلیکٹڈ بھی وہ آٹومیٹکلی ہو جاتا ہے, کیونکہ سسٹم اس کی اجازت دیتا ہے کہ آپ وقت حال وقت ضرورت کسی کو ملک سے باندھ کے باہر بھیج دیں, کانٹریکٹ کر لیں, کسی کو وزیر اعظم بنا دیں, پھر وقت حال وقت ضرورت انہی سسٹم کے تحت آپ ایک کو جیل میں ڈال دیں, دوسرے کو بلا لیں, تیسرے کو ویٹنگ میں کھڑا کر دیں. لیکن ہم کب تک اس جمہوری جنازے کے اندر یہ 3-4 پارٹیوں کا ایکسپائرڈ لیڈرز کا تماشا لے کے چلتے رہیں گے؟ یہ منصور صاحب اب کوسچن آپ کے توسط سے قوم کرنے کی ضرورت ہے, اور قوم نے اگر ایک دفعہ جمہوری جنازے کا اور جمہوریت کا مزہ لینا ہے اور اپنے بچوں کو شہید کروانا ہے اور گٹر کے ڈھکنوں سے مروانا ہے اور بجلی کی تاروں سے لٹکوانا ہے اور اسکول کالجز نہ ہونے کی وجہ سے خودکشیاں کرنی ہے, بجلی کے بل دینے کی نہیں خودکشیاں کرنی ہے, اور ڈالر کا ریٹ بڑھانا ہے, قرضے بڑھانے ہیں, ٹیلر میڈ کیسز معاف کرانے ہیں, تو پھر آپ مزدہ لے لیں. آپ بریانی کی پلیٹ میں آپ نے اپنے بچوں کو مستقبل کا فیصلہ کرنا. میرا سوال ایک سن لیجئے, میں اور آپ تو کچھ نہیں کر سکتے. سر ایک سوال اور سمیت تحریک انصاف سن لیجئے کہ کسی نے آج تک پاکستان کی قوم کو دیا کیا ہے. یہ جن خواتین کا آج آپ نام لے رہے ہیں, یہ 5 خواتین ہماری حکومت چلا رہی تھی, اور اس وقت کے خاص لوگ ان کو فیسیلیٹیٹ کر کے ملک سے باہر بھیج رہے تھے. ان کا ماضی, ان کی اصلیت, ان کی بے حسی بے شرمی, کسی بھی انسان کا ماضی آپ لے لیں, کتنا جھوٹا, کتنا بے ایمان, کتنا بےحس, کتنا پریشان, کتنا بے شرم اور کتنے جھوٹے قرآن اور باتیں کرنے والا انسان ہے, اس کے ماضی سے آپ اس کا پریزنٹ دیکھ لیں تو آپ کو خود پتہ چل جائے گا. تو راکٹ سائنس کی ضرورت نہیں ہے. یہ 5 خواتین تحریک انصاف کی کچھ گٹر کے کیڑے اور ایک خاص اس کا حصہ تھے, اور سب نے مزے لوٹے. کون سی 5 خواتین فیسیلیٹیشن کے تحت باہر فیصل بھائی؟ کون سی خواتین؟ کون سی 5 خواتین؟ کون سی 5 خواتین؟ 5 خواتین منصور صاحب. اس ملک کی بدنصیبی ہے کہ 5 خواتین جن بھوت سمیت, خاص سمیت, سانپ سمیت, گٹرے کیڑے سمیت اس ملک کے نظام کو نچوڑ رہے تھے, چوس رہے تھے اور مزہ لوٹ رہے تھے اور حکومت چلا رہے تھے تحریک انصاف کی. آج آپ کے پاس کوئی بھی موجود نہیں جس کے ساتھ آپ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے سوال کر سکے, کیونکہ آپ کی ٹریٹی سائن نہیں ہوئی ہوئی. تو آپ کم سے کم وہ بزدار کو تو بلا لیں جو ٹیوب پہن کے گورنر ہاؤس میں سوئمنگ کرتے تھے, اور ان سے پوچھے بھائی تیرے اقتدار میں پنجاب میں کس کی پوسٹنگ ٹرانسفریں ہوتی تھی, کس طرح پیسہ لیا تھا, کس طرح پیسہ دیا جاتا تھا. تو اگر میں یہ کہہ رہا ہوں, اور بحریہ ٹاؤن کے 190 ملین کی آپ بات کر رہے ہیں کہ وہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, بالکل ہے, اس میں کوئی قصور نہیں ہے, تو کیا اس کے پیچھے 1 ہائیڈ پارک پلیس میاں صاحب کی پراپرٹی کے سوال نہیں اٹھے گا؟ کیا اس کے پیچھے پیپلز پارٹی سے بحریہ کا لنک نہیں اٹھے گا؟ سارے اٹھیں گے. تو اس حمام میں سبھی برہنہ ہے. اچھا سب برہنہ کیا پوچھ رہے ہیں, کیا مانگ رہے ہیں اور کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ اٹس اے کوسچن مارک. مجھے اجازت دیجیے گا ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحب, اپنی اس گفتگو کے اندر ایک تو بڑی خطرناک قسم کی یہ منظر کشی کر رہے ہیں فیصل صاحب, ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ آپ لوگ حکومت کے اندر کولیشن پارٹنر ہوں گے مسلم لیگ نون کے. اس پہ سب سے پہلے بتائیے کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے فیصل میرا بھائی ہے, اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک جذباتی ہوتے ہوئے ایک سچا اور کھرا انسان بھی ہے, لیکن کچھ حقیقتیں جو ہوتی ہیں وہ تلخ ہوتی ہیں, اور اس کو بیان کرنا یقیناً تلخی کا باعث بنتا ہے. لیکن جو حقائق استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ جوڑے ہیں انہوں نے, تو یقیناً یہ ان کی رائے ہو سکتی ہے. بھی اس حوالے سے حتمی طور پہ کوئی ایسا فیصلہ, کوئی پارٹی کی سطح پہ کوئی ایسی حکمت عملی, یا کوئی ہمارے جو آپ جن کو لاڈلے چہیتے اور پیارے سے تشبیہ دے رہے ہیں یا خطاب دے رہے ہیں, ان کے ساتھ کسی قسم کی ابھی تک کوئی ایسی بیٹھک نہیں ہوئی ہے, اور نہ کسی جگہ پہ یہ ترجیحات طے ہوئی ہیں. جو انہوں نے پی ٹی آئی کے حوالے سے یہ مختلف خواتین کا ذکر کیا, تو میں ان کی اس بات کو انڈورس کروں گی کہ پورا پاکستان کا جو ہمارا گورننس کا سٹرکچر تھا, سروس ڈلیوری تھی, جو آپ کا اوور آل پاور کوریڈورز تھے, پرائم منسٹر ہاؤس تھا یا چیف منسٹر آفس تھا, ہر جگہ ان 5 خواتین کی چھاپ تھی, اور وہ ہر طرح سے فیصلہ سازی سے لے کے مکمل ڈکٹیشن تک کا اور امپلیمنٹیشن کا جو فالو اپ تھا وہ انہی کے ذریعے ہوتا تھا. اور فیصل واردہ ہوں یا ڈاکٹر فردوس عاشق اوان ہوں, کیبنٹ میں وہ اسی لیے چپتے تھے کہ یہ ہمیں اس گینگ کے ساتھ کوئی سروکار نہیں تھا, اور وہ گینگ جو تھا اس کے ساتھ نہ ہماری کوئی بزنس پارٹنرشپ تھی, نہ کسی قسم کی ہماری
पॉलिटिकल पार्टनरशिप थी उनके साथ, और ना किसी तरह का और कोई ग्लास फेलो या क्लास फेलो। डॉक्टर साहिबा आप तर्जुमान थी पंजाब हुकूमत की, इससे ज्यादा पार्टनरशिप क्यों होनी है? देखिए ये पार्टनरशिप तो आपको पता है कि एक है कि टाइटल पोस्ट लेबल, वो तो फैसल वावडा भी फेडरल मिनिस्टर था। हाँ जी। एक है आप उसके कंडक्ट के साथ पार्टनरशिप, हम पब्लिक के नुमाइंदे होते हुए पब्लिक को जवाब देते, हम उन गैंग और जो एक इंटरेस्ट ओरिएंटेड एम्पायर बनाई हुई थी उसके बेनिफिशियरीज टोले में से नहीं थे, ठीक है, इसलिए वो बनती नहीं थी। लेकिन डॉक्टर साहब ये टैग किस तरह उतरेगा आप लोगों के ऊपर से? जिस तरह ये नवाज शरीफ साहब अपने ऊपर से लाडले का टैग उतरवाने की कोशिश कर रहे हैं, आप लोगों के ऊपर से टैग किस तरह उतरेगा कि कल आप लोग नून लीग के कोलिशन पार्टनर्स होंगे? क्या आप, मतलब अगर मैं 2-3 सवाल आपसे कर लूं, आप समझती हैं कि नवाज शरीफ साहब इस वक्त वाकई एस्टैब्लिशमेंट के लाडले हैं? आप एग्री करेंगी इस बात से? देखिए जिस तरह से 23 साल से मैं उस पावर कॉरिडोर्स के अंदर पॉलिटिक्स में देख रही हूँ कि यहाँ पे वो जो फैसल ने निशानदेही की कि लाडला जो है वो एस्टैब्लिशमेंट को, आप एस्टैब्लिशमेंट किसको कहते हैं? अगर उसके अंदर अदालतें आती हैं, अदलिया आती है, तो जाहिर है कोई भी शख्स जो है वो सजा याफ्ता होता है या नाअहल होता है या सादक और अमीन होता है, तो वो यात्रा उस अदालत के जरिए ही होती है, वही वहाँ सर्टिफिकेशन देती है, और उसी के जरिए आपको जब ठप्पा लगता है, मोहर लगती है, तो आप फिर अपने लेबल जो है वो चेंज करते हैं या आगे पीछे होते हैं। ठीक। तो ये सारी चीजें लाडला मुझे नहीं पता किसको कहते हैं, लेकिन सहूलतकारी जिसको मिले शायद उसी के। डॉक्टर साहब आपको नहीं पता, आप जैसी एक्सपीरियंस सियासतदान को नहीं पता तो फिर किन्नू पता होगा? मेरे कैमरामैन को पता होगा? मैं लाडले की डेफिनेशन जो है रिजर्व रखती हूँ। अच्छा चलें, आप रिजर्व, मैंने लाडले की डिफाइन करना शुरू किया तो फिर कोई भी नहीं बचेगा। हाँ ये ठीक है। निहाल हाशमी साहब, सर ये फैसल भाई जिस किस्म की खतरनाक बातें कर रहे हैं कि जनाब नवाज शरीफ साहब उसी रस्ते पे, उसी डगर पे चल रहे हैं जिस पे इमरान खान साहब चल रहे थे, उन्होंने तो कोलेशंस तक बता दी कि आगे आप लोगों की कोलेशंस क्या बनने जा रही हैं, तो सर वो किधर गया? वोट को इज्जत दो, ये इस स्टिकर के साथ कहानी नहीं चलेगी। ऑपोजिशन अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उन बेंचेस पे बैठी हुई, वो जीना आराम कर देगी आप लोगों का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल बाटा साहब बड़े बाखबर हैं, वेल कॉन्टेक्टेड पर्सन है, मगर उनकी सारी गुफ्तगू से मैंने 2 चीज़ निकाली अक्स की। ठीक है। उन्होंने एक तो कहा जमहूरियत का जनाजा, तो जमहूरियत का कभी जनाजा नहीं होता है। बात सारी है कि हर मसले के हल आपको जमहूर से नहीं मिलता है। दूसरा उन्होंने ये नहीं बताया कि जितनी उन्होंने बात की, कुछ बहुत सारी चीज़ों से मैं इख्तलाफ भी कर सकता हूँ, कुछ सही हकीकत में भी होगी, क्या मसले का हल उन्होंने नहीं दिया कि मसले का हल क्या है। उन्होंने एक हिस्ट्री बयान की जो हम सब के इल्म में है। मसले का हल, इतने कॉन्टेक्टेड आदमी हैं, इतने वेल कनेक्टेड हैं, वेल नोन हैं, इनको चाहिए था कि कौम की रहनुमाई करते, हमें मसले का हल भी बताते। मसला हम सबको पता है, बच्चों को पता है, हल हमें चाहिए, और ये नेक काम अगर फैसल भाई कर दे तो कोई बुरी बात नहीं होगी, कोई मजाक है नहीं है। अब जो मैं अभी पूछ लेता हूं उनसे, आप पहले अपना पॉइंट कंप्लीट कर लें। मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जी, मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 2000 से पहले 1990 में भी पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म 93 में बने, और उन्होंने एक टर्निंग पॉइंट दिया पाकिस्तान के पूरे सिस्टम को, जब उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट शुरू कर दिया इस मुल्क में 90 में। जब यहाँ पे मोटरवेज बनने लगी, जब यहाँ पे ग्रीन बेल्ट और ग्रीन उसका शुरू हो गया, ग्रीन चैनल का सारा, जब हमारे पाकिस्तान के कस्टम में, रेवेन्यू में, फाइनेंस में, स्टॉक एक्सचेंज में एक नया जिद्दत और एक नए आउट ऑफ द बॉक्स जाकर के, सुन तो ले, सवाल का जवाब इसी में आ रहा है। फिर 97 में भी उन्होंने अपनी वो काम को कंटिन्यू की, इसके बाद भी उन्होंने ये काम 2013 में भी कंटिन्यू। तो मोहम्मद नवाज शरीफ ना कभी लाडले थे, ना है, ना होंगे। परेशानी उनको होती है जो कभी लाडले बने थे, 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर, और उस प्राइम मिनिस्टर का छाप है पाकिस्तान के मईशत पे, माशरत पे, सियासत पे और पार्लिमान पे। आप अभी के तो छोड़ दें, आप मान ही नहीं रहे कि मियां नवाज शरीफ कभी लाडले रहे हैं, कभी भी नहीं रहे। नेवर एवर। नवाज शरीफ पाकिस्तान के अवाम के लाडले जरूर थे, जमहूर के लाडले जरूर थे।
اپنے لوگوں کے لاڈلے ضرور ہیں. نواز شریف اپنے کام سے، ان کا کام بولتا ہے، ان کی رواداری بولتی ہے، ان کا رکھ رکھاؤ بولتا ہے. وہ جنرل جیلانی صاحب کون تھے؟ ایک طور طریقہ ہے پارلیمنٹ کو لے کے چلنے کا. جی جنرل جیلانی صاحب کون تھے سر؟ وہ الگ چیز ہے. نا نواز شریف جب وزیر اعظم بنے ہیں تو اپنی کاوشوں سے، اپنی کوششوں سے اور اپنے عوام کے سپورٹ سے، اچھا یعنی چیف منسٹر ان کی وجہ سے بنے تھے، پرائم منسٹر خود بنے. ہم سب سے کہیں نہ کہیں ایک منٹ سن تو لینا. ہم کوئی فرشتے نہیں ہیں، نہ ہم دودھ کے دھولے ہیں. پاکستان میں ایک ایسا سڑا ہوا نظام آ گیا، ایک اس طرح سے جمہور کو ڈیٹریکٹ کیا گیا، اس طرح سے عوام کو بدل کیا گیا، اس طرح سے یہاں پہ یار نہال بھائی ڈونٹ میک می رن انٹو سرکلز. 1990 میں آئی جی آئی کس طرح بنی تھی؟ دیکھیے آئی جی آئی بننے کی بات نہیں. آئی جی آئی کو ووٹ جو عوام نے دی تھی اور وہ جو ایم این ایس تھے، وہ آئی جی آئی کس نے بنائی تھی؟ ٹاپ کے لیڈرشپ. نہال بھائی آئی جی آئی کس نے بنائی تھی؟ نورانی صاحب سن لینا سر. محمد نواز شریف صاحب نے نہیں بنائی تھی. اس وقت کے پاکستان کے جو جید سیاسی رہنما تھے، اس میں مفتی محمود صاحب بھی تھے، اس میں مولانا صاحب شامت نورانی بھی تھے، اس میں فدا محمد خان صاحب بھی تھے، اس میں بڑے سارے لوگ تھے. غلام مصطفیٰ جتوئی صاحب بھی تھے. تو یہ آپ سیاسی جو اکابر ہیں ان کو ڈسکریڈٹ نہ کریں پلیز. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. بات ساری یہ ہے کہ ہر کوئی ہمیں مشورے دیتا ہے. نہیں اس طرح نہیں نہال صاحب، اس طرح نہیں سر. دیکھیں میری بات، نہال صاحب پاکستانی پبلک کو پلیز اتنا بیوقوف مت سمجھیں. اب تو ہسٹری کے اندر یہ ساری چیزیں آ چکی ہوئی ہیں. وہ لوگ جو آئی جی آئی کے پروجیکٹ میں انوالو تھے وہ ایکسیپٹ کر چکے ہیں. پلیز ڈونٹ میک فن آف دیئر انٹیلیجنس فار گاڈ سیک. ڈونٹ ڈو دیٹ. یہ زیادتی. دیکھیے ہر کوئی اپنا کردار ادا کرتا ہے. ہر کوئی اپنا کردار ادا کرتا ہے. محمد نواز شریف کو یہ کریڈٹ آپ دیں کہ 90 کے دہائی میں جب پاکستان میں لا اینڈ آرڈر بہت خراب تھا، وہ 4 سدہ بھی گئے اور ایم کیو ایم کے پاس بھی گئے اور وہ لارکانہ بھی گئے اور وہ کوئٹہ بھی گئے اور وہ سب کو پاکستان کے تمام اکائی کو جمع کر کے پاکستان کے جمہور ٹھیک ہے. میں تسی نہیں مننا نہال صاحب. آپ ویسے ابھی ایم کیو ایم سے مل کے آپ نے نہیں ماننا، مجھے پتا ہے. فیصل واڈا صاحب یہ ساری آپ نے گفتگو سنی. سر وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں تمام اکائیوں کو اکٹھا لے کے چلنے والی اگر ایک ہی قوت ہے. بلوچستان بھی جانے لگے ہیں، ابھی میرے خیال میں کل شاید جانے لگے ہیں بلوچستان. ایاز صادق صاحب پہلے ہی وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں. ساؤتھ کے لوگ بھی ایڈ ہو رہے ہیں، اکٹھا کر رہے ہیں، سب کو ایک فولڈ کے اندر لے کے آ رہے ہیں. یہی تو وہ لیڈر تھا جس کا انتظار تھا. آپ فیصل صاحب قدر ہی نہیں کرتے. دیکھیں منصور صاحب، میں بڑا ان کے تجزیے کی عزت کرتا ہوں، لیکن دیکھیں جب ہوا کا رخ بدل جائے تو باپ بھی الائنس میں آ جائے گی. ایم کیو ایم کا میں نے بیفور ٹائم آپ کے چینل پہ، آپ کے شو پہ بتایا تھا کہ الائنس ہوگا. آزاد کا مین رول ہوگا، وہ مین پرزہ ہوگا. اور جہاں تک آئی پی پی کی بات ہے، فردوس صاحبہ کے ساتھ میرا بڑا اچھا کولیگ کا تعلق رہا ہے اور ہمیشہ سے عزت کا ہے. تو مجھے تو کوئی اس پہ دو رائے نہیں کہ اگر علیم خان سی ایم بنتا ہے تو میں تو اس کو آؤٹ رائٹ کہوں گا کہ علیم خان کو سی ایم ہونا چاہیے، بیکاز وہ ڈوئر ہے. اس نے لائف کے اندر کامیابی دیکھی ہے اور کامیاب لوگوں کے آگے آنا چاہیے. اگر آپ مجھے جہانگیر ترین صاحب کی بات کریں گے تو کامیاب آدمی ہیں. میں تو ان کو سراہتا اس وقت بھی تھا اور میری وزارت کے اندر بھی انہوں نے ایک اچھا رول پلے کیا جس کا کریڈٹ مجھے ملا، لیکن انہوں نے اس کا پین لیا. تو میں تو کس میں مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. اگر جس کا جو کریڈٹ ہے وہ ملنا چاہیے. اگر دو کامیاب آدمی ہیں اس پارٹی کے اندر اور ممبرز ہی پارٹی کو بناتے ہیں، آج جو تحریک انصاف ہے وہ ہمارے جیسے کارکنوں کی وجہ سے تھی. لیکن اگر آپ مجھے کہیں کہ یہ پرانا فرسودہ نظام جو ہے 65 سال سے جو کہانی چل رہی ہے، یہ الائنس ہمارے ساتھ بھی تھے، یہی الائنس نکل جاتے ہیں، یہی الائنس آگے آتے ہیں. میرا پرابلم یہ ہے سر کہ مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. میری میاں صاحب سے بھی کوئی دشمنی نہیں ہے ذاتی، نہ میری زرداری صاحب سے، نہ میری تحریک انصاف سے ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سر اگر مجھ سے نہال صاحب پوچھ رہے ہیں کہ اس کو فارمولیٹ میں کیسے کروں، تو میں کہوں گا کہ نہال ہاشمی صاحب کیوں نہیں پارٹی میں آگے آ سکتے؟ جب قربانی دینے میں آگے تھے میری طرح تو پھر ان کو آگے آنے کا حق ہے. فردوس صاحبہ کیوں نہیں آ سکتی؟ کیا ہمیں کہیں آسمان سے لکھ کے آئے کہ ہم پہلے لیڈروں کی غلامی کریں پھر ان کی لائق نالائق اولاد کے پیچھے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جائیں؟ تو بھائی میں پھر غلامی کرنی ہے تو میں انگریز کی کر لیتا ہوں، مجھے روٹی تو ملتی تھی. اور جب پرسپشن اور ہوا دوسری طرف چل پڑتی ہے تو آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے منصور صاحب کہ جو الیکٹیبلز ہیں یہاں ہلکے کی سیاست ہے، یا پول کو کوئی نہیں ووٹ دیتا. یہ بیکار کی باتیں. الطاف حسین کے نعرے پہ اس لیے تھا کہ وہ گردن کاٹ دیتا تھا، ورنہ کسی کھمبے کو آج تک آپ نے جیتتے نہیں دیکھا.
हल्के की सियासत में इलेक्टेबल जैसी हवा का रुख देखते हैं, वो उस फेंसेस से उड़ के दूसरी तरह के चले जाते, चाहे वो पीटीआई के थे वो उड़ के उधर चले गए, आज बाकी जा रहे हैं। बलूचिस्तान में भी कामयाबी होगी अलायंस में, केपीके में भी होगी, साउथ पंजाब में आईपीपी का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होगा, पंजाब में होगा, खटक का केपीके में होगा, आजाद बहुत बाय एंड लार्ज पोजीशन पे आएंगे, एमक्यूएम का एक रोल होगा। तो ये एक धागे से भी पतली कोलिशन की गवर्नमेंट है। मैं कहता हूं इमरान खान साहब को मिला लें, ये सारी 20 पार्टियों को मिला लें, 16 पार्टियां तो आप देख चुके हैं पीडीएम की शक्ल में कि इन्होंने टेलर मेड केसेस माफ कराए, कर्जे लिए, और उसका बेनिफिट उनको ये मिला कि मियां साहब फैसल भाई मेरा सवाल सुनिए। एक्सीडेंट के तहत क्योंकि तस्तरी में डाल के इमरान खान साहब ने प्लेट में दे दी सारी चीजें। फैसल भाई शुक्रगुजार तो इमरान खान, पॉपुलैरिटी तो नहीं है, परफॉर्मेंस तो नहीं है। 16 महीने की परफॉर्मेंस आप मुझे बता दें। मुझे आज निहाल साहब मुझे आके टीवी पे बता दें कि फैसल मंसूर साहब ये है हमारा मंशूर, इस तरीके से हम 100 दिन में ये करेंगे, 600 दिन में ये करेंगे, 300 दिन में ये करेंगे, रोटी नीचे ले आएंगे, नौकरियां मिल जाएंगी, गटर के बिल बंद हो जाएंगे। लेकिन मंशूर किसी के पास नहीं है। मेरा सवाल सबके पास है एक कार्ड, सिंपैथी कार्ड, कि हमारे साथ जुल्म हुआ। भाई जुल्म हो गया, जुल्म से गरीब का पेट थोड़ी भर रहा है। मुझे बताएं कि मेरे तीनों पार्टिसिपेंट यहां बैठे हुए हैं, मैं इतना बेहस हो चुका हूं। मैं अपने से शुरू करता हूं कि एक बच्ची 10 साल की नौकरी करने जाती है रोटी के लिए, उसका रेप हो जाता है, उसकी वीडियो बनती है, उसका कत्ल हो जाता है, उसको आज तक इंसाफ नहीं मिलता। या बंदा नीचे देते हैं, वीडियो आ जाती है, उसको आप माफ कर देते हैं, बाइज्जत बरी कर देते हैं। कभी आप किसी को सादिक अमीन का सर्टिफिकेट देके क्लियर कर देते। तो ये जब तक जुडिशियल स्टैब्लिशमेंट जो है इसका रोल मुतय्यन नहीं होगा, इंसाफ मुल्क में नहीं मिलेगा। फैसल साहब मेरा सवाल सुन लें। सर पॉइंट ये है, निहाल साहब आपके ऊपर ये एतराज कर रहे हैं कि जनाब मसले को आइडेंटिफाई तो आप कर देते हैं, आप बता देते थे, ये तो कोई भी बता सकता है, इसमें कोई मुश्किल काम नहीं है। हल बताइए, क्या अब ये इलेक्शन होने लगे हैं, क्या ना हो इलेक्शन? और दूसरी बात ये, अभी थोड़ी देर पहले आप जहांगीर तरीन साहब की तारीफ कर रहे थे, आपने कहा हाँ कॉम्पिटेंट आदमी है, कर सकता है, सब कुछ है। सर जहांगीर तरीन साहब ने जब इमरान खान साहब का साथ छोड़ा था, मुझे आज भी याद है, काशिफ अब्बासी साहब के शो के अंदर आपका वो जुमला मुझे याद है, ये सब के सब एक SHO की मार हैं। आपको याद है, दिस वाज योर कोट, ये आपने उनके बारे में कहा था। मंसूर साहब, मैं आज भी इस पे कायम हूं। आपने बिल्कुल सही कहा। मैंने उनका जो एक MNA था उनकी कोलेशन का, जब वो बहुत आगे जाके बातें कर रहा था, तो मैंने ये वर्ड यूज किया था, और आपका क्लिप है, आप मुझे दिखा भी दीजिएगा। जहांगीर तरीन साहब स्पेसिफिक वर्ड नहीं था, जहांगीर तरीन साहब की अलायंस जो उनकी उस वक्त की पार्टी के MNAs या जो भी ग्रुप बना था, और मैं आज भी कहता हूं समेत पाकिस्तान में मेरे सब एक SHO की मार है। अच्छा, ये मैं इसमें कोई दोहराई नहीं है मेरी। आप खुद भी जो मैं कह देता हूं मैं उस पर खड़ा रहता हूं, चाहे मेरी गर्दन उतर जाए। आप खुद भी। और मैंने अपना बयानिया नहीं बदला बड़े बड़े लीडर्स की तरह। मैंने पंगे फड्डे पाकिस्तान के सबसे ताकतवर लोगों की कुर्सी पे लिए हैं। ये तो मंसूर साहब विटनेस है इस चीज के। आज भी मैं ही खड़ा हुआ हूं, ऑपोजिशन भी पाकिस्तान की मैं ही हूं। अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है, बंदे के आगे नहीं झुकूंगा कभी भी, ना अल्लाह के अलावा किसी के आगे नहीं झुकूंगा मंसूर साहब। मैंने मंसूर साहब अपनी सियासी करियर के अंदर जो भी थोड़ा बहुत है, मैंने अपनी जात के लिए कभी किसी को फोन नहीं किया। सब मेरे दोस्त हैं, सब मेरी इज्जत करते हैं, चाहे मैं ऑपोजिशन में उनको बुरा भला भी कहता हूं, सियासी मुखालफत भी करता हूं, बट दे रिस्पेक्ट मी बिकॉज ऑफ वन थिंग, बिकॉज आई डोंट आस्क एनीथिंग फॉर माई सेल्फ। मैंने कभी इंसान से कोई चीज अपने लिए नहीं मांगी भी, मांगी है गिड़गिड़ाया तो अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाया हूं। जिसने बंदे से मांगा वो तो शर्मिंदा ही रहा है जिंदगी भर। और मेरा मंसूरा बयानिया नहीं बदला। SHO से लेके बूट को इज्जत से लेकर चेरी ब्लॉसम से लेकर सब चीजों पे मैं खड़ा हूं, समेत उस खास के जिसकी कुर्सी पे बैठे हुए किसी परिंदे की भी पर मारने की हिम्मत नहीं होती थी, मैंने उसको भी उसी वक्त टेक ऑन किया था। तो ये फैसल वाडा साहब, डॉक्टर साहब कहते हैं कि जी सारे एक SHO की मार है, सिर्फ अपनी भी बात कर रहे हैं वो। तो पाकिस्तान का जुमहूरी निजाम इस तरह है डॉक्टर साहब, सारे एक SHO की मार है? देखिए बात तो सच है, मगर बात है रसवाई की। ये जो उसका तजर्बा है वो अपनी जात के साथ या ओवरऑल एक पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जब गवर्नेंस का स्ट्रक्चर आपका इतना कमजोर हो, जहाँ शख्सियात इतनी मजबूत हो और अदारे इतने कमजोर हो, और मजबूत शख्सियात जो है उन अदारों को घर की लौंडी बना लें और गिरवी रख लें, और ताकतवर शख्सियात के ताबे हो जाए अदारे, तो फिर इस मुल्क में कुछ भी होना जो है वो कोई बईद नहीं है। ये सारी सिचुएशन हो सकती है और होती है।
لیکن دیکھنا یہ ہے کہ فیصل کے یہ جو جذبات ہیں، تو فیصل کے احساسات ہیں، الٹیمیٹلی اس کرائسس میں کہاں جا کے مرہم بن سکتے ہیں۔ اس وقت پاکستان کو جس مشکلات اور مسائل کا سامنا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک فیورٹ قسم کی گفتگو اور ایک ایسا نیریٹو ہے کہ جو سب کے دل کو جا کے لگتا ہے۔ لیکن جب آپ حقائق کو دیکھتے ہیں، آپ گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھتے ہیں، آپ اوورآل اپنے ملک کے چیلنجز کو دیکھتے ہیں، پھر آپ ریجنل اور انٹرنیشنل سینیریو کو دیکھتے ہیں، تو پھر بہت ساری چیزوں پہ چاہتے نہ چاہتے آپ کو ایڈجسٹمنٹ اور کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں۔ اور سیاست جو ہوتی ہے وہ گیو اینڈ ٹیک ہے۔ سیاست ہٹ درمی، ضد اور انا کا نام نہیں ہے۔ سیاست کے اندر، اور ہمارے والد صاحب بھی یہ ہمیں سکھایا کرتے تھے کہ اچھا ایتھلیٹ وہ ہوتا ہے کبھی بھی وہ لائن پہ کھڑا ہو کے جمپ لیتا ہے تو وہ ٹرافی نہیں لیتا، اس کو چند قدم لائن سے پیچھے سے جا کے بھاگ کے آنا ہوتا ہے، تب جا کے وہ گولڈ میڈل لیتا ہے۔ تو سیاست بھی یہی ہے کہ یہاں جو کھڑے ہو کے جمپ لگاتا ہے اس کا اشر پی ٹی آئی کا ہوتا ہے، اور جو چند قدم پیچھے ہٹ کے دوڑ کے آ کے جمپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ میڈل لے جاتے ہیں۔ یہ چیزیں ہیں ساری فہم و فراست کی جو وقت کے ساتھ آتی ہیں، جو سیاست کے پہیے میں جتنا زیادہ جکڑا جاتا ہے اور وہ ویل اس کو جو ہے وہ چلاتا ہے۔ لیٹ می ٹیک اے کوئک بریک اور اس کے بعد ہم ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پلیز اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ ہم بات کر رہے تھے کہ کیا 2024 کا الیکشن 2018 کا الیکشن ریپلے ہونے جا رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ، اب آج یہ خبر آئی ہے کہ خان صاحب کو نیب نے بھی اب گرفتاری ڈال دی ہے، تو ان کی جو ضمانتوں کے حوالے سے کوئی کارروائی ہونی تھی وہ بھی نہیں ہونی، تو کیا اب ہم یہی سمجھیں کہ خان صاحب نے نہیں آنا اس الیکشن میں، خان صاحب باہر میدان میں نظر نہیں آئیں گے؟ دیکھیں، یہ ایک بدقسمت صورتحال ہے کہ خان صاحب نے اس سیاسی گراؤنڈ کے اندر ایسا فاؤل کھیلا ہے کہ وہ ریڈ کارڈ ریفری نے دکھا کے الٹیمیٹلی انہیں گراؤنڈ سے باہر بھیجا ہے۔ اچھا۔ اور یہ ریڈ کارڈ کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ ایک نہیں، وہ مسلسل کئی فاؤل پلے جو ہیں ان کی زد میں آ گئے ہیں، تو ان کو اب دوبارہ اس سیاسی گراؤنڈ میں اس وقت تک انٹری نہیں ملنی جب تک ریفری جو ہے انہیں دوبارہ گرین کارڈ سے ان نہیں کرے، اور وہ گرین کارڈ عدالتوں کے پاس ہے، وہ نہ کسی میرے یا کسی اور کی خواہشات کے ساتھ ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ خان صاحب کا کنڈکٹ کیا رہا۔ خان صاحب نے وہ تصادم اور ٹکراؤ کی جو پالیسی اختیار کی، اس سے ملک کو کیا فائدہ ہوا؟ اور فیصل بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے کہ آج اگر نواز شریف لاڈلا بن کے، آنکھوں کا تارا بن کے سسٹم کا جو ہے وہ واپس آ کے داؤ پیچ آزماتے ہوئے یہ تاثر دے رہا ہے کہ ہی از دی اونلی ون، اس کا ذمہ دار عمران خان ہے، کیونکہ اس قوم نے بڑی جدوجہد اور تگ و دو کے بعد دونوں جماعتوں سے نجات حاصل کی، اور تیسرے آپشن کے طور پہ 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا۔ اگر وہ پرفارم کرتے، ہم ڈیلیور کرتے، اور ہم سیاسی مورچوں کے اوپر اپنی طاقت آزمانے کا جو فوکس تھا، اس کی بجائے جب ہم نے قومی اداروں پہ اپنی طاقت آزمانی شروع کی، تو الٹیمیٹلی یہ وہ سارے اسباب تھے جو انہیں سیاسی گراؤنڈ سے باہر لے جانے کا باعث بنے۔ اور آج اگر پاکستان کے اندر کہیں پہ بھی انریسٹ ہے، آپ کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، آپ کی اکنامک انسٹیبلٹی ہے، تو اس کے پیچھے بھی چیئرمین پی ٹی آئی کے وہ تمام کارستانیاں اور کارنامے نظر آتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے گا، ہمیں یا دو آپشن ہے فیصل صاحب، یا ہم اس پاکستان کو اسی طرح چھوڑ کے گراؤنڈ سے باہر بیٹھ کے خاموش تماشائی کا کردار ادا کریں، یا ہم اس گراؤنڈ کے اندر آئیں اور آ کے اپنی اپنی جگہ اس ملک کو بہتر کرنے کے لیے کوئی کردار ادا کریں۔ مجھے اجازت دیجیے گا، میں ذرا نہال ہاشمی صاحب سے۔ نہال ہاشمی صاحب، یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے فیصل بھائی نے جو جملہ کہا اور ڈاکٹر صاحبہ نے بھی اس کے اوپر اپنا تبصرہ دیا، میاں صاحب اب جانے لگے ہیں کوئٹہ بلوچستان، اور وہاں پہ باپ کے مختلف، باپ سے مراد بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنماؤں کو جو ہے وہ شامل کرنے لگے ہیں اپنی پارٹی کے اندر۔ مریم نواز صاحبہ کا ایک بیان یاد آ گیا، فرماتی تھی کہ باپ کے لوگ جو ہیں وہ اپنی باپ کی اجازت کے بغیر نہیں آتے کہیں پہ،
تو سر یہ ووٹ کو عزت دو کدھر گیا؟ اور فیصل بھائی نے جو کہا کہ جی سارے کے سارے کھلاڑی ایک ایس ایچ او کی مار ہیں، یہی حقیقت ہے؟ پھر کہہ دیں، مان لیں اس بات کو۔ دیکھیں جی، ایس ایچ او کی مار جو کردار والا ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا ہے، جو کرپٹ آدمی نہیں ہوتا ہے وہ کبھی ایس ایچ او سے کیا کسی سے بھی نہیں ڈرتا ہے، مگر جو الیکٹیبل ہوں یا پارٹی بدلتے رہتے ہیں ان کا جو کبھی 54 سے لے کے 4 ارب ریاست کے کما لیں کھا لیں کرپشن کریں وہ ڈرتے ہیں۔ آپ ہم جیسے لوگ نہیں ڈرتے اور نہ کبھی ڈرنا چاہیے۔ دوسری بات ہے الیکشن ٹائم آ گیا ہے، اگر میاں محمد نواز شریف بلوچستان جا رہے ہیں، کل ہمارا وقت سندھ آیا ہوا تھا، ہم الیکشن میں آنے صناب ہم سیاسی جماعت ہیں، ہم اپنا منشور اور ہمارا منشور ہے اور بہت جلدی منشور آ جائے گا، اور فیصل بھائی کو بھی ہم دعوت دیں گے، منشور بہت شاندار ہے، بہت جلد آئے گا، مہنگائی کا انشاءاللہ خاتمہ ہوگا، بجلی کے نرخ نیچے ہوں گے، لوگوں کو روزگار ملے گا، دوبارہ سے سی پیک بنے گا، دوبارہ سے انفراسٹرکچر ڈیولپ۔ گزشتہ 5 سال سے جمود ہے پاکستان کے معیشت میں، پاکستان کے زراعت میں، پاکستان کے صنعت میں، پاکستان کے انٹیلیجنشیا میں، انٹلیکچوئل لیول پہ، پاکستان کی آنیسٹی میں، اور ہم ایک ریفارم لا رہے ہیں، جوڈیشل ریفارم ہم لائیں گے، ہم ہر چیز کے اندر ریفارم لانے کی کوشش کریں گے، ہم بیوروکریسی میں بھی ریفارم لے کے آئیں گے، کیونکہ چیزیں چینج ہوتی ہیں، ایک اور ایڈ کر دیں چینج کریں گے، اور نہال صاحب اس میں ایک جملہ اور ایڈ کر دیں، ایک جملہ اور ایڈ کر دیں نہال صاحب، اتنی اچھی خبریں آپ سنا رہے ہیں، کہہ دیں اس مرتبہ کہ اگر نواز شریف ملک کے وزیر اعظم ہوئے تو اس مرتبہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ شریف خاندان سے نہیں ہوگا۔ دیکھیے ماضی میں بھی ہم نے صرف وزیر اعلیٰ نہیں، وزیر اعظم سن تو لینا جناب، غلام حیدر وائن صاحب بھی شریف خاندان سے نہیں تھے، اور شاہد خاقان عباسی بھی شہید خاندان سے نہیں تھے، شریف خاندان سے نہیں تھے، اور ہمارا یہ وطیرہ رہا ہے کہ دیکھیں پاکستان کو سب نے لے کے چلنا ہے، کوئی ایک سیگمنٹ نہیں، شاہد خاقان تو ہمارے خاندان سے نہیں تھے، شریف خان کون؟ شاہد خاقان عباسی؟ شاہد خاقان عباسی صاحب تو شریف خاندان سے نہیں تھے نا، وہ کس جماعت میں ہوتے ہیں آج کل؟ جو پاکستان کے وزیر اعظم تھے وہ ہماری جماعت میں ہوتے ہیں جناب۔ اچھا ہیں، اچھا یہ جو منشور کمیٹی بنی ہے، یہ جو منشور کمیٹی بنی ہے نہال بھائی، یہ جو منشور کمیٹی بنی اس میں آپ نے سابق وزیر اعظم کو ڈالا ہوا؟ نہیں، کون سے سابق وزیر اعظم؟ اس میں ہم نے ینگ بچوں کو ڈالا ہے، ان لوگوں کو ڈالا ہے جو پروفیشنلز ہیں، جو مختلف شعبہ، مثلا فاطمی صاحب اگر ہیں تو وہ خارجہ پالیسی کو سمجھتے ہیں، مختلف فاطمی صاحب ینگ بچے تو نہیں ہیں سر، ڈالنا ضروری نہیں ہوتا ہے، ان میں وہ لوگ فاطمی صاحب ینگ بچے ہیں، احسن اقبال صاحب ینگ بچے ہیں اس کے اندر۔ احسن اقبال صاحب پاکستان کے منصوبہ بندی کی ریڑھ کی ہڈی رہے، میں بھی تو یہی کہہ رہا ہوں ریڑھ کی ہڈی رہے پاکستان، میں بھی تو یہی کہہ رہا ہوں کہ بھائی پاکستان کو آگے آنا ہے، پاکستان کو بہتر ہونا ہے، دیکھیں پاکستان کو بہتر ہونا ہے، ڈیولپ ہونا، ماضی میں پول کے نیچے سے بہت پانی گزرے، سفر کر رہا ہے پاکستان۔ سن تو لیں نہال صاحب، آپ کی جماعت میں ٹوٹل 3 سابق وزیر اعظم ہیں، ایک نواز شریف، ایک شہباز شریف اور ایک شاہد خاقان عباسی، ایسے ہی ہے نا، یہ 3 لوگ ہیں، تو آپ نے منشور بنانے لگے ہیں، آپ نے اتنا نہیں سوچا کہ ایک سابق وزیر اعظم کو اس کمیٹی میں ڈال لیں، اس سے رہنمائی لے لیں؟ وہ اور بہت ساری چیزوں میں ہماری رہنمائی کر رہے ہیں۔ میں پھر آپ کو ایک بات بتائیں، میں سننا چاہوں گا نواز شریف اور جماعت مجھے بتائیں کس چیز میں رہنمائی کر رہے ہیں؟ چاہتی کہ پاکستان کے عوام سفر کریں، کس چیز میں رہنمائی کر رہے ہیں بتائیں مجھے، وہ کس چیز میں آپ کی رہنمائی کر رہے ہیں آج کل؟ شاہد خاقان عباسی کون؟ شاہد خاقان صاحب پارٹی کے میٹنگز میں ہوتے ہیں، پارٹی کے جہاں پہ جو ذمہ داری پارٹی نے ان کو لگائی ہوئی ہے وہ ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں، پارٹی کی میٹنگز میں ہوتے ہیں، کبھی انہوں نے آگے کہا کہ میں پارٹی کی ذمہ داری نہال صاحب مجھے ابھی یہ آن ایئر ڈیٹ آن ایئر بتائیے آخری کون سی میٹنگ میں شاہد خاقان عباسی موجود تھے؟ بتائیں، ڈیٹ بتائیں۔ ایک تو منصور صاحب آپ ایک شرط میرے ساتھ لگایا تھا آپ نے کہ محمد نواز شریف 21 تاریخ کو نہیں آئیں گے، میں نے نہیں لگایا، وہ آ گیا، اور آپ میں نے نہیں شرط لگائی، ہمارا میں نے کوئی شرط نہیں لگائی، اظہر صدیق صاحب نے لگائی تھی، میں نے نہیں لگائی، آپ اس میں ریفری تھے، اور تو آپ اس میں ریفری تھے، آپ نے اس کو انڈورس کیا تھا، تو میں یہ کہوں گا، میں غریب آدمی ہوں، اگر آپ میرا جاترا کروا دیں، کوئی اچھا ڈنر کروا دیں، وہ شرط ہم جیت گئے اللہ کے فضل و کرم سے، کیونکہ ہم جو کہتے ہیں ہم اس پہ کھڑے رہتے ہیں۔ سر نہیں ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب نہیں ہے نا، چھوڑیں نا نہال بھائی، نہ کریں اس طرح، نہ کریں یار، اتنی بھی انٹیلیجنس کو نہ مذاق اس کا اڑایا کریں، وہ ہمارے پارٹی کے ایک ذمہ دار لیڈر ہیں۔ میاں صاحب ابھی مری گئے ہوئے تھے، شاہد خاقان عباسی صاحب کا حلقہ بنتا ہے، شاہد صاحب ڈڈ ناٹ ایون گو اینڈ میٹ نواز شریف، ہی ڈڈ ناٹ ایون گو اینڈ میٹ نواز شریف۔
इट इज देखिए ये तो आप शाहिद साहब से पूछ सकते हैं ना, इसका जवाब दे मैं नहीं हूं। चले मैं आगे चलता हूं सर, और सर मेरे सवाल मुक गए है। हर स्टेक होल्डर, सुन ले ना, एक मिनट सुन ले, हर स्टेक होल्डर को हम ऑन बोर्ड, पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा जब तक पाकिस्तान के हर स्टेक होल्डर को लेकर हम आगे नहीं बढ़ेंगे। पाकिस्तान के अवाम सबसे बड़ी स्टेक होल्डर है, उसके बाद बहुत सारे और लोग हैं स्टेक होल्डर। अवाम के पास हम जा रहे हैं, वो कराची हो, बलूचिस्तान हो, केपी हो, मरी हो, जहां भी हम जाएंगे, और पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर है और उसने हर खित्ते के लोगों पे उनके साथ उनकी कमिटमेंट है और उनको डिलीवर भी किया। मोहम्मद नवाज शरीफ फैसल वाडा साहब, वो आज उनकी तरफ देख रहे हैं। फैसल वाडा साहब, ये जो कोलिशंस के बारे में बात हो रही है, निहाल साहब की गुफ्तगू आपने सुन ली और खाका तो आगे का आपने खुद ही पहले भी थोड़ी देर पहले बताया था। आप आज भी अपनी इस बात के ऊपर कायम है कि ये हुकूमत 1.5 पौने 2 साल 1.25 साल की बनेगी, इससे ज्यादा आगे नहीं जाएगी, या यू हैव चेंज योर ओपिनियन? बिल्कुल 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 मंसूर साहब, मैं अपनी जगह के ऊपर कायम हूँ और इंशाल्लाह जहां अल्लाह ने इतनी चीजों की इज्जत रखी है वो अल्लाह के हुक्म से इसमें भी इज्जत रखेगा। लेकिन मेरा सवाल ये है कि आपने बड़ी डिटेल में बात अल्लाह ना करे फैसल, सुनो पाकिस्तान में हम तजुर्बा नहीं करेंगे भाई, प्लीज पाकिस्तान को आगे बढ़ना है, रुकना नहीं है मेरे भाई। काउंट होता है और उस काउंट होने के बाद उस मुर्दे के वोट का फैसला तीसरे इलेक्शन में जाके होता है। तो इस मुल्क के अंदर आप इस मुल्क की वाहवा तो आप छोड़ देना सर, इस मुल्क के अंदर जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसकी हवा उसकी हुकूमत, उसकी सियासत, जिसके पास डीसी, जिसका पुलिस, जिसका आरओ, जिसका डब्बे, जिसका ठप्पे, उसका इलेक्शन। ये हस्बे हाल हस्बे जरूरत हर कुछ साल बाद बदलता रहता है और इससे पहले ही बदलता रहा है। 2018 के इलेक्शन भी रिग्ड थे, उससे पहले के भी रिग्ड थे, आगे भी रिग्ड होने और उसके आगे भी रिग्ड होने। तो इस मुल्क में कभी शफाफ इलेक्शन इसलिए नहीं हो सकते कि हम 2-3 पार्टी सिस्टम से बाहर निकल ही नहीं पा रहे। हमें आसमानी कोई ताकत ने तो नहीं कहा नाउजुबिल्ला कि हमने इन्हीं की गुलामी करनी है, फिर इनकी औलादों की करनी है, फिर इनकी समधियों की करनी है। और जिस स्टैम्प पेपर पे 50 रुपए के जुडिशियल सिस्टम आपको मुल्क से जाने दे दे, जिस 50 रुपए के तहत भाई ये जुडिशरी से आप जाके पूछे ना, आप ये इल्जाम हम पे तो ना लगाए ना। और अगर आवाम कबूल करती है समधी को या औलादों को तो आवाम से पूछे ना। और कर्जे माफ करा, सारे केसेस माफ करा दे, कर्जे चढ़ा दे, सब हम निवाला हम प्याला बन जाए। केसेस ही जाली थे ना मेरे भाई, किसी के घर पे कब्जा कर ले, किसी के अकाउंट पे कब्जा कर ले, किसी को आप दीवार से लगा दे। मौलाना साहब कुछ और कहते हैं। नहीं लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो कराची में मिला था क्या मेयर के इलेक्शन में? मंशूर किसी के पास है नहीं, फैसल भाई किसी के पास है नहीं। फैसल भाई 1.25 साल एक्सीडेंटल रीडर्स हैं, सब एक ही नर्सरी से निकले। फैसल भाई सवाल सुन ले, मेरा सवाल आप तक पता नहीं क्यों नहीं पहुंच रहा। उन्हीं को इन्होंने काटा है, डसा है। और इस मुल्क के अंदर आपको जिधर जासूसी की जात हो, जिस मुल्क में आप फौज की तंसीबात को उड़ा दें और फौज उस पर एक्शन ना ले सके, उस मुल्क में आप क्या बातें करें मंसूर साहब? मेरे ऊपर जा रहे हैं। मैं तो आप ना निहाल साहब जितना, ना फिरदौस साहब जितना तजुर्बेकार नहीं हूं, मैं तो स्टूडेंट हूं, अभी इनका जूनियर हूं। लेकिन मुझे एक चीज बताएं, जैसे फिरदौस साहब ने बड़ी क्लैरिटी से कहा, बात तो सच है लेकिन है रुसवाई की। देखिए सर, इस मुल्क का निजाम कोलैप्स हो चुका है, इस मुल्क का निजाम करप्ट हो चुका है, इस मुल्क की लीडरशिप करप्ट है, इस मुल्क की लीडरशिप केसेस के अंदर मफलूज है, इस मुल्क की लीडरशिप मर्डर्स में इन्वॉल्व है। बिल्कुल करप्ट नहीं है, बिल्कुल इल्जाम है। मैं अपनी पार्टी तक जानता हूं ये इल्जाम है हम पे, और फिर ये इल्जाम लगाया गया हम पे। नहीं तो फैसल हमारा बयानिया कल भी वही था, आज भी वही, और इंशाल्लाह कल भी वही होगा। सर बूट को इज्जत दो, ये आपका बयानिया है। आपने जजों को ब्लैकमेल किया, आपने जजों की वीडियो बनाई, आपने सुप्रीम कोर्ट में हमला किया। मैं ये नहीं कह रहा कि मेरी दुश्मनी आपसे, तहरीक इंसाफ ना कभी हमने जजों को ब्लैकमेल किया, ना हमने वीडियो बनाया। मोहम्मद नवाज शरीफ 100 बार अदालतों के आगे पेश होते रहे, सरे खम तस्लीम करते रहे हैं। नवाज शरीफ एक मंशूर का नाम है, एक जिद्दत का नाम है। हमारी पार्टी पाकिस्तान को मजबूत करेगी, दिफाई तौर पे भी, माशी तौर पे भी, माशराती तौर पे भी। आपके पास हल नहीं है, हमारे पास हल है। आपके पास हल नहीं है, हमारे पास हल है। इंशाल्लाह हम इस हल से पाकिस्तान को आगे लेके जाएंगे। इंशाल्लाह पाकिस्तान आगे जाएगा और दुनिया का कामयाब तरीन मुल्क बनेगा। डॉक्टर साहब गल 15-16 महीने दी है जी, की करना फिर इलेक्शन करवाने का क्या फायदा जी? 15-16 महीने के बाद फारिग हैं आप लोग, अगर आप हुकूमत में भी आ गए डॉक्टर साहब? देखिए सारी बातें तो नाउज़बिल्ला फैसल वाडा साहब की हदीस तो नहीं होती है ना कि वो जरूर उस पर अमल भी होना है। और मेरा भाई जो है वो बहुत सारी
दोस्तियां ताल्लुक और इंफॉर्मेशन होती हैं, लेकिन कुछ सीनों के राज होते हैं, और जब आप चैनलों पे बैठ के अपने उन राजों को एक्सपोज करें, उगलना शुरू हो जाए, तो इसका मतलब ये है कि आपका हाजमा कमजोर है। बात ये है कि इसमें तो कोई शक नहीं है कि मियां नवाज शरीफ साहब का फितरतन एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट मिजाज रहा है, और उन्हें इक़्तिदार में आके कोई 15 महीने 18 महीने बाद एक फितरत मजबूर करती है कि आप टकराव की तरफ बढ़े। तो मेरा ख्याल है कि हालात से, सूरत हाल से उन्होंने सीख लिया होगा। इस वक्त मुल्क किसी और तसादम का, टकराव का मुतहम्मल नहीं हो सकता, और इस वक्त कौम को यकजा करने की जरूरत है। पोलराइज सोसाइटी, इंतशार का शिकार लोग, नफरतों में बटे लोग जो है, उनको एक कौम बना के इसी खूबसूरत मैसेज के साथ मैं प्रोग्राम यहाँ खत्म करूंगा। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, फैसल वाडा साहब, निहाल हाशमी साहब का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन दुआ कीजिए इस मुल्क के लिए कि ये आने वाले इलेक्शंस जो हैं वो इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए बेहतरी लेकर आएँ, और आवाम में जो एक नाउमीदी की एक फ़िज़ा फैली हुई है वो भी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। इंशाअल्लाह इस मुल्क के लिए बेहतर होगा। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।